کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف. سب کے دلوں کی دھڑکن روح کا زخم پرانا ہے مگر تازہ ہے, یہی آشفتہ سری دیکھ اسیری سے نجات, یہی آشفتہ سری دیکھ اسیری سے نجات. سر سلامت ہے تو یہ دیوار بھی دروازہ ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. الیکشن میاں محمد نواز شریف کا الیکشن ہے. یہ آپ کی کامیابی 24 تاریخ کو میاں نواز شریف صاحب کو, وہ ہسپتال میں ہوں یا کسی جگہ ہوں, اس کو خوشخبری سنائے گی انشاءاللہ تعالی. آج ہمارا قائد, ہمارا محسن, ہمارا مربی